7 नबवी 617 ईस्वी में मुशरिकीन मक्का ने बनी हाशिम और बनी मुतलिब के सोशल बाइकॉट का फैसला कर लिया और ये फैसला लिखकर खाने काबा में लटका दिया गया। लिहाजा अबू तालिब मजबूर होकर तमाम खानदान हाशिम के साथ शाब अबी तालिब में पनाह गुज़ीर हो गए। ये इतना सख्त वक्त था कि महसूरीन ने पत्ते खाकर और चमड़ा चबा कर वक्त गुजारा। मैसूरी का ये इंतहाई तकलीफ दे अरसा 3 बरसों पर मुहित था। शाब अबी तालिब में महसूरी के 6 माह बाद रजब 10 नबवी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े हिमायती और सरपरस्त जनाब अबू तालिब 80 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। अभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा के गम से बहाल भी ना हो पाए थे कि माह रमज़ान में हकीकी मददगार और गम गुसार शरीके हयात हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी खालिक़े हकीकी से जा मिली। इसलिए इस साल को आलम हज़न यानी गम का साल कहा गया। इन 2 अजीम हस्तियों के दुनिया से उठ जाने के बाद मुशरिकीन के जुल्म और सितम अपनी इंतहा को पहुँच गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके रफ़क़ा को दी जाने वाली अज़ियत तमाम हदों को पार कर गई। पत्थरों से लहू लुहान करना, रास्ते में गंदगी डालना, कांटे बिछाना, गले में चादर का फंदा डालकर घसीटना और सजदे में सर पर जानवरों की ओझड़ी रखना आम सी बात थी। घर में छोटी उम्मे कुलसुम और मासूम फातिमा अकेली होती तो अबू लहब की बीवी उम्मे जमीला जो पड़ोसी थी, घर की दीवार पर चढ़कर उन्हें डराने और सताने में कोई कसर न छोड़ती। छोटी बच्चियां सहम जाती और बाबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने तक कमरे में छुपी रहती। इन्हीं हालात की रोशनी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शव्वाल 10 नबवी में 50 साला बीवी हजरत सौदा बिन्त ज़मा से निकाह फरमाया। शव्वाल 10 नबवी में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आज़ाद करदा गुलाम हज़रत ज़ैद बिन हारिस के साथ ताइफ का सफ़र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ 10 दिन क़ियाम फरमाया। इस दौरान ताइफ वालों ने आप पर जोर जुल्म की इंतहा कर दी। वो बाश लड़के इतने पत्थर मारते कि जिस्म मुबारक लहू लोहान हो जाता। यहाँ तक अल्लाह के हुक्म से पहाड़ों का फरिश्ता खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर आप हुक्म दे तो अहले ताइफ को दोनों पहाड़ों के दरमियान पीस डालो। आपने फरमाया, नहीं, मुझे उम्मीद है कि इनकी पुश्त से ऐसी नस्ल निकलेगी जो एक अल्लाह को मानेगी। 11 शव्वाल नबवी में अल्लाह के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह हुआ, लेकिन रुख़्सत हिजरत के बाद मदीना मुनव्वरा में हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी के आखिरी दौर में मेराज का वाक़या पेश आया। मुमकिना तौर पर 11 या 12 नबवी में हज़रत जिब्राइल ने एक मर्तबा फिर आपके क़ल्ब अथर को आबे ज़मज़म से धोया, फिर बुराक पर बिठाकर मस्जिदुल हरम से बैतुल मुक़द्दस ले गए। वहाँ आपने अंबिया इकराम की इमामत फरमाते हुए नमाज पढ़ाई। फिर इसी रात आपको बैतुल मुक़द्दस से आसमानों पर ले गए, जहाँ आपको 7 आसमानों की सैर करवाई गई और फिर अल्लाह बुजुर्ग बरतर के दरबार में पहुँचा दिया गया। यही पंजगाना नमाज फर्ज हुई। इसी रात आपको वापस मस्जिदुल हरम पहुँचा दिया गया। जुम्मा की पहर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शान से मदीने में दाखिल हुए कि पूरा मदीना आपके इस्तकबाल के लिए पुरजोश था। अंसार की बच्चियां खुशी के नगमे गा रही थी। आपने हज़रत अबू अयूब अंसारी के घर क़याम फरमाया। मदीना मुनव्वरा आमद के फ़ौरन बाद आपने मस्जिद नबवी की बुनियाद रखी और सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अजमईन के साथ खुद भी बढ़ चढ़कर इसकी तामीर में हिस्सा लिया। इसके साथ ही दर्सगाह यानी सुफ़ाह का चबूतरा भी तामीर करवाया ताकि तालीम व तरबियत का सिलसिला फौरी शुरू किया जा सके। मस्जिद से जोड़कर ही अपनी अज़वाज मुतहरात के लिए हुजरे बनवाए और अहले खाना को मक्का से मदीना बुलवाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी हज़रत अयूब के घर में 7 माह क़याम के बाद अपने हुजरों में मुंतकिल हो गए।
شعبان 2 ہجری میں اللہ نے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے نماز ظہر کے دوران تحویل قبلے کا حکم نازل فرمایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر حاضر ہو گئے کہ تم اپنے چہرے مسجد الحرام کی طرف پھیر لو اور جہاں کہیں رہو اس کی طرف منہ پھیر کر نماز پڑھ لو۔ رمضان 2 ہجری میں مدینہ منورہ سے 80 میل دور بدر کے مقام پر حق و باطل کا پہلا معرکہ ہوا، جس میں 313 مجاہدین کو 3 گنا بڑے مشرکین کے لشکر کے مقابلے میں فتح نصیب ہوئی۔ ابو جہل 2 کمسن بچوں کے ہاتھوں جہنم رسید ہوا۔ 2 ہجری ہی میں رمضان کے روزے اور زکوٰۃ فرض ہوئی۔ اس برس پہلی مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں عید الفطر کی نماز عیدگاہ میں ادا کی گئی۔ حضرت فاطمہ و علی کا نکاح بھی اسی سال غزوہ بدر کے بعد ہوا۔ 7 شوال 3 ہجری کو احد پہاڑ کے دامن میں غزوہ احد ہوا۔ جبل رماتہ پر متعین چند افراد کی غلطی کی وجہ سے اس جنگ میں مسلمانوں کو شدید جانی نقصان اٹھانا پڑا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ سمیت 70 سے زیادہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین شہید ہوئے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک شہید ہوا اور چہرے پر زخم آئے۔ ماہ رمضان میں حضرت فاطمہ کے یہاں حضرت امام حسن کی ولادت ہوئی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق کی صاحبزادی حضرت حفصہ سے نکاح فرمایا۔ حضرت عثمان غنی کا نکاح حضور کی صاحبزادی حضرت ام کلثوم سے ہوا اور وراثت کا قانون بھی اسی سال نازل ہوا۔ شعبان میں حضرت فاطمہ کے یہاں حضرت امام حسین کی ولادت ہوئی اور شراب کی حرمت کا حکم بھی اسی سال نازل ہوا۔ شوال 5 ہجری میں غزوہ خندق ہوا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجویز پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کی حفاظت کے لیے خندق کھدوائی۔ مشرکین نے 1 ماہ تک مسلمانوں کا حصار جاری رکھا۔ اللہ کی جانب سے ایک تیز آندھی نے مشرکین کے حوصلوں اور ارادوں کو چکنا چور کر دیا اور وہ خوف زدہ ہو کر رات کی تاریکی میں فرار ہو گئے۔ فتح خیبر کا واقعہ 7 ہجری میں پیش آیا۔ فتح خیبر کا صحرا سیدنا علی المرتضیٰ کے سر رہا۔ رمضان 8 ہجری میں اللہ نے فتح مکہ نصیب فرمائی۔ خیبر کی فتح کے بعد اور جنگ مطاع میں روم سے حضرت خالد بن ولید کے ذریعے فتح کے بعد اب مسلمانوں کے حالات بالکل بدل چکے تھے اور اب قریش والے کمزور ہو چکے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 کا لشکر لے کر مکہ کی طرف پہنچے تو آپ کے کسی جنگجو صحابی نے کہا، الیوم یوم الملحمہ، یعنی آج بدلے کا دن ہے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لا، نہیں، الیوم یوم المرحمہ، آج رحم کرنے کا دن ہے۔ یہ کہا اور پورے مکہ والوں کو معاف کر دیا اور اس فتح کے بعد مکہ میں کسی سے بھی مال غنیمت نہیں لیا۔ دس ہجری میں مختلف علاقوں سے لوگوں نے قبیلوں کی صورت میں آ کر اسلام قبول کرنا شروع کر دیا۔ 10 ہجری کا رمضان حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری رمضان تھا، چنانچہ آپ نے اس رمضان میں 20 روزہ اعتکاف کیا۔ 26 ذی القعدہ 10 ہجری کو حضرت مدینے سے روانہ ہوئے اور 5 ذی الحجہ کو مکہ میں داخل ہوئے۔ 8 ذی الحجہ بروز جمعرات مینا روانہ ہوئے اور اگلے روز طلوع آفتاب کے بعد مینا سے عرفات روانگی ہوئی، جہاں خصوہ نامی اونٹنی پر سوار ہو کر خطبہ حج دیا۔ 10 ذی الحجہ کو مینا سے مکہ روانہ ہوئے اور پھر 13 اور 14 ذی الحجہ کے درمیانے شب میں مدینے کے لیے روانہ ہو گئے۔ 29 صفر کی 11 ہجری کو مرض وفات کا آغاز ہوا۔ مرض کی شدت کے سبب حضرت عائشہ کے حجرے میں وفات تک 7 دن قیام فرمایا۔ وفات سے 5 روز قبل بروز جمعرات نماز ظہر باجماعت پڑھائی اور آخری خطبہ فرمایا۔ 12 ربیع الاول بروز پیر 11 ہجری بمطابق 8 جون 632 عیسوی صبح دن چڑھنے پر اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا
ان سے گفتگو کی، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کو بلا کر چوما۔ اس کے بعد ازواج مطہرات کو بلایا اور انہیں واعظ و نصیحت فرمائی، اور اس کے بعد مسواک کی جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے چبا کر دی تھی۔ پھر ہاتھ یا انگلی چھت کی طرف بلند فرمائی اور نگاہ چھت کی جانب تھی، اور دونوں ہونٹوں پر کچھ حرکت ہوئی۔ حضرت عائشہ نے کان لگایا تو آپ فرما رہے تھے، اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم کر اور مجھے رفیق اعلیٰ میں پہنچا دے۔ آخری جملے کو 3 دفعہ دہرایا۔ اسی وقت ہاتھ جھک گئے اور آپ رفیق اعلیٰ سے جا ملے۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 63 سال 4 دن تھی۔